أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. هم لوگ عرفات میں ہیں اور یہ ایک پرانا قبرستان ہے اور شریف المنصور اللہ ان کو خوش رکھے وہ ہمارے رہبر بنے مکہ کی جو معالم ہے اس کے لیے بہت انہوں نے ہماری ہیلپ کی. تو ان کے قول کے مطابق ان کی نشاندہی کے مطابق یہ جو قبرستان ہے اس میں عبداللہ بن عامر بن قریظ رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں وہ مدفون ہیں. اور یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے خراسان فتح کیا تھا. اور ایسا آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کی تحنیک کی تھی, یعنی ان کو گھٹی دی تھی. جو پرانا عرب میں رواج تھا کہ کھجور کو منہ میں ڈال کے نرم کر کے پھر بچے کو چٹاتے تھے, وہ تھی تحنیک. تو ایسا لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گھٹی دی تھی, جس کی وجہ سے ان میں طبیعت میں بہت ہی نرمی اور بہت اچھے اخلاق والے مشہور ہوئے. تو ایسا ہی کہتے ہیں, ایسا ہی لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحنیک کی وجہ سے ان میں وہ ساری صفات آ گئی تھیں ماشاءاللہ. تو یہ قبرستان ہے عرفات میں, بالکل چھپا ہوا, ٹریکی تھا, بالکل نہیں اس کو کوئی پہچان سکتا. بس ہم نے بھی دو تین پنس دوسری جگہ لگائی تھیں لیکن وہ غلط تھیں. تو بر شریف المنصور جناب اللہ انہیں خوش رکھے, انہوں نے ہمیں اس کی لوکیشن دی الحمدللہ. چلی, عجیب منظر ہے جناب, سبحان اللہ, عجیب نورانیت ہے, سکون ہے. مشاعر المقدس ایسا تو نہیں کہا گیا ان مقامات کو, ماشاءاللہ.